اللہ کے वजूद पर सवाल उठा है। बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने कुछ अल्लाह के ऊपर बयानात दिए हैं जिसे सुनना मुझे लगता है बेहद ज़रूरी हमारे लिए हो गया। और उसके अगेंस्ट कुछ बोला है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब। वो मुफ्ती जी हैं जिन्होंने इस्लाम के हवाले से बयानात दिया है कि सच क्या है। और मैं यहाँ पे इसलिए नहीं बैठी हूँ कि मैं बोलूँ कि बागेश्वर धाम सरकार गलत है और मुफ्ती साहब सलमान अजहरी जी सही हैं, बिल्कुल भी नहीं। आई एम सिटिंग हेयर टू गिव माई ओपिनियन कि बीइंग अ सनातनी मैं क्या महसूस करती हूँ। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से एंड पर्सनली मैंने तकरीर सुनी हुई है सलमान अजहरी जो मुफ्ती जी हैं उनकी कुछ बार आप ही के साथ बैठ करके वही गिने चुने वीडियोस देखे हैं, पर अभी तक आई कैन कंक्लूड दैट ही इज़ समवन हु स्पीक्स विद सो मच पैशन। वो इस्लाम के लिए बेहद पैशनेट हैं, वो अल्लाह के रास्ते पर चलते हैं और उसी के लिए सबको मोटिवेट करते हैं। और पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी की अगर बात की जाए तो वो जो कथा वाचन करते हैं वो बहुत अच्छा लगता है, पर जब उनके प्रोग्राम्स के अंदर प्रेत निवारण किया जाता है, लोग बौखला रहे होते हैं, तो वो चीज़ें बिल्कुल पसंद नहीं आती। साफ साफ पाखंड जाहिर होता है। खैर फिलहाल जो उनसे हद अटैच्ड ब्लाइंड फॉलोअर्स हैं उनको बहुत बुरा लगा होगा ये स्टेटमेंट सुन करके, बट ये सच्चाई है, मुझे तो ऐसा ही फील होता है। अब आपको भक्ति करनी है आप करिए, पर प्लीज़ ये प्रेत निवारण का कह के किसी को साइकोपैथ मत साबित करिए और उसकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ मत करिए। आई गेट टू इमोशनल व्हेन आई टॉक अबाउट इट। और फिलहाल इस वीडियो को देख लेते हैं, अल्लाह के ऊपर उन्होंने क्या बोला है उस बात को सुन लेते हैं, फिर हम भी सलाह मशवरा करेंगे, अपनी अपनी राय बताएंगे एक दूसरे को। अपने धर्म में मरना अच्छा है दूसरे धर्म का विचार करने से। और हम तो ये भी बोले तो बुरा मत मानिएगा, हम लोग भाग्यशाली हैं, औरों को तो एक ही देवता है, अगर वो नाराज हो जाए तो दूसरे रिस्पॉन्सिबिलिटी देवे वालों नहीं बचाता। अपने ते तो बड़ी कृपा जाए 33 करोड़ देवी देवता हैं और नक्कटा हरो बेबी कम पड़े तो 2-4 और बना लो, पर दूसरे में ना जाइए। अब अगर मैं इनसे सवाल करूं कि जैसे बहुत सारे लोग भगवानों को भी मान लिए, जबकि भगवान की बीवी भी है, भगवान के बच्चे भी है और भगवान का बाप भी है, तो फिर अब सवाल आएगा कि भगवान का दादा कौन, भगवान का परदादा कौन, भगवान एक फिर वो नसब चलेगा। कहीं तो जाके रुकना है, कहीं तो जाके रुकेगा। बच्चे हैं तो अब तक उनकी नस्ल क्यों नहीं? भगवान के भी बेटे बेटियां थी ना, बहुत सारे भगवानों का तज़किरा हिंदुस्तान में है, उनके बेटे बेटियां बताई गई हैं, कितने बेटे थे, राम के भी कृष्ण के भी सबके भी बताए गए हैं बेटे बेटे। तो अब औलाद कहाँ हैं? बाप दादा कहाँ थे? मेरे अजीज़ों, मेरी इस बात को यकीनन कोट किया जाएगा। मुझे मालूम है चंद दिनों पहले ये कह रहा था औरंगजेब की औलाद बर्तन मांज रही है, टीपू सुल्तान की औलाद पंचर लगा रही है। तुझे तो ये टीपू सुल्तान औरंगजेब की औलाद नजर आई, उनकी कहाँ है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ? उनकी कहाँ है? और बहरहाल औरंगजेब और टीपू सुल्तान इन तमाम को छोड़ो, इनकी औलाद को तूने बर्तन मांजते या पंचर लगाते तो देखा अल्लाह ने तो तुझे बांझ बना कर रखा है। तेरे से कोई चीज नहीं आ सकती सिवाय गोबर और गलाजत के, कोई चीज नहीं आ सकती। मेरे अजीजों, मैं यहां अर्ज ये कर रहा हूं दौर और तसलसल कि अगर इस तरह किसी का बाप है तो फिर दादा भी होगा, दादा है तो परदादा भी होगा, ये चलता रहेगा सिलसिला। ये इस्लाम ये है जिसने कहा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद। कहो वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद, ना वो किसी से पैदा हुआ है, वलम यूलद, ना उससे कोई पैदा होगा, उससे कोई लम यलिद, उससे कोई पैदा नहीं हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ। यहाँ खत्म हो गई बात। अब ना मेरे खुदा का कोई बाप है, ना बेटा है, ना भाई है, ना बहन है, कहीं ये तस्वुर आएगा ही नहीं। तुम हमसे ये सवाल नहीं कर सकते कि अल्लाह के आबा व अजदाद कहाँ है, औलाद कहाँ है। हमने खुदा को माना ही ऐसे है कि वो जिस्म जिस्मानियत से भी पाक है, रिश्तेदारी से पाक है, कोई ना उसका हमता है, एक ही सबकी सुनता है। ये अल्लाह तबारक व तआला के मुतालिक हमारा यकीन यही है। अजीज़ान गिरामी वक़ार,
دور اور تسلسل کا جو قانون ہے میں نے یہی بتایا کہ بعض لوگ اس چیز کے ذریعے سے بھی چاہیں تو ہدایت حاصل کر سکتے ہیں کہ کہیں تو جا کے ہمیں فل سٹاپ ہونا پڑے گا، کوئی تو ہے جو اینڈ ہے، اس کو کوئی پیدا کرنے والا نہ ہو، جا کر کے تمہیں ختم ہونا پڑے گا ایک نہ ایک جگہ، کہ کوئی تو ہے جو لاسٹ ہے، اس کو کوئی نہ پیدا کیا ہو۔ اگر اس کو بھی کوئی پیدا کیا ہے تو پھر یہ بھی بات ہے کہ اس کو بھی کوئی پیدا کیا ہوگا، تو ہمیں ایک ایسی ذات ماننی پڑے گی جس کو کوئی نہ پیدا کیا ہو، تبھی جا کر کے ہم یہ کہتے ہیں وہ جو ذات تم جا کر اینڈ ہوگے اسی کا نام اللہ رب العزت ہے، جس کو کسی نے پیدا نہیں کیا۔ یہ اسلام کا بہترین عقیدہ ہے میرے عزیزو۔ توحید کسے کہتے ہیں؟ اب بات آتی ہے، وجود کی بات ہو گئی، اللہ ہے اتنا تو ماننا پڑے گا، اس کے لیے تو بہت ساری دلیلیں بچے بھی پکڑ کر کے بتا دیں گے۔ ایک خاتون، ہم نے بچپن میں پڑھا تھا، ایک بوڑھی عورت چرخہ سل رہی تھی، اس سے جا کر کسی نے پوچھا کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے، تو اس نے کہا ہے۔ کیا دلیل ہے؟ کہا یہ میرا چرخہ جو سل رہا ہوں اسی یہی دلیل ہے اللہ کی۔ کہا کہ کیسے؟ کہا یہ چرخہ، اس سے کپڑے سلتی ہوں، جب تک میں چلاتی نہیں یہ سلتا نہیں، مشین سلتی نہیں ہے کپڑے، اسی سے میں نے یہ یقین کر لیا کہ میرا چرخہ میرے چلائے بغیر نہیں چلتا، تو نظام کائنات پورا بغیر چلائے کیسے چلے گا؟ کوئی تو ہے۔ یہ ہو گئی بات وجود کی، کوئی تو ہے۔ اب آتی ہے توحید کی بات، کوئی تو ہے، اب ہمیں یہ بتانا ہے ایک ہی ہے۔ کوئی تو ہے لیکن وہ جو ہے وہ ایک ہی ہے۔ یہاں پر بھی ہمیں اسلام نے جو فلسفہ دیا ہے، قانون دیا، وہ بہت ہی پیارا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے میرے عزیزو؟ چلو اب ہم توحید کی طرف آتے ہیں۔ توحید کہتے ہیں ایک ماننا، ایک ماننا۔ حقیقت میں دیکھا جائے تو دنیا کے اکثر مذاہب میں توحید کا شروع میں درس رہا۔ عیسائیت جو آئی ان میں بھی تھا، بعد میں یہ تثلیث کے قائل ہو گئے۔ یہودیوں میں بھی اللہ کو ہی مانتے، خدا کو ہی ماننا ہے۔ ہندوؤں میں بھی ایک کا ہونے کا تصور کتابوں میں ان کے موجود ہے۔ یہ اور بات ہے کہ انہوں نے ملا دیا، مسالے لگا دیے، الگ الگ ہو گئے۔ خالص جو اپنے دین پر باقی ہے الحمدللہ وہ اسلام ہے آج بھی۔ اللہ رب العزت ہے اور وہ ایک ہے، ایک ہے۔ اس پر کیا دلیل ہے؟ اس پر بھی دلیلیں دینی ہوں گی مسلمانوں۔ عقلی دلیلیں بھی ہیں، نقلی دلیلیں بھی ہیں۔ نقلی دلیلیں ہمارے لیے، نقلی کا مطلب ہوا کسی جگہ سے ثابت ہے، قرآن سے، حدیث سے یہ ثابت ہے تو یہ نقلی دلیل۔ عقلی جو عقل بھی جس کو تسلیم کرے، لاجیکلی عقل جس کو ایکسیپٹ کرے، وہ کیا ہے؟ اس بوڑھی عورت کا ہی میں بتا دوں جس نے چرخہ سلا، اور چرخے کو چلانے میں اس نے کہا کہ اللہ ہے، کوئی تو ہے، کیونکہ میری مشین بغیر چلائے نہیں چلتی۔ تو اس سے صاحب نے جس نے سوال کیا پوچھا کہ اچھا ہے تو کیا وہ ایک ہے کہ دو ہے؟ کہا نہیں ایک ہی ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا دو ہو تو دیکھو تم سامنے بیٹھو، ادھر سے چلاؤ، میں ادھر سے چلاتی ہوں، پھر کپڑے کی کیا درگت بنتی ہے؟ تم اپنی طرف کپڑا کھینچ رہے ہوں گے، میں اپنی طرف کپڑا کھینچ رہی ہوں گی۔ اس سے میں نے یہ یقین کر لیا میرے کپڑے کو سلنے کے لیے میرے چرخے پر ایک ہی کا ہونا ضروری ہے۔ دو بیٹھیں گے تو کپڑا پھر پائجامے کی بجائے کرتا ہو سکتا ہے، کرتے کی بجائے ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی سل جاتا ہے۔ تو دو لوگ ایک مشین کو سلنے جائیں تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے، تو ایک پورے کائنات کا نظام اگر دو لوگ چلانے لگیں تو ایک دن ایک کہے گا نہیں میں آج بارش برساؤں گا، دوسرا کہے گا نہیں میں آج دھوپ ڈالوں گا، تیسرا کہے گا کہ نہیں میں آج چھاؤں ٹھنڈی پیدا کروں گا۔ تو یہ تو انہی کے درمیان جھگڑا ہوتا رہے گا۔ اسی لیے قرآن نے بھی کہا لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر ان کائنات میں، زمین و آسمانوں میں خدا کے علاوہ دو ہوتے تو ضرور اس میں فساد ہوتا، ضرور اس میں نظام درہم برہم ہوتا۔ میرے عزیزوں یہاں دیکھ رہے ہیں ہم بہت سارے نظاموں کو، کمیٹی کا مسئلہ ہے، مسجد کا مسئلہ ہے، بہت سارے چیزیں دیکھیں، صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں، نائب صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں، سیکریٹری کچھ اور کرنا چاہتے ہیں، حکومت میں جائیں پرائم منسٹر کو اور چاہتا ہے، ہوم منسٹر کچھ اور کہتا ہے، اس کی تو بڑی میوٹنگ اگین اینڈ اگین یار، پتہ ہی نہیں ہے، لیکن نظام ایک ملک کا چلا رہے ہیں، ایک ملک کا چلا رہے ہیں۔ فساد اسی لیے ہو رہا ہے، فساد اسی لیے ہوتا ہے
اور ان کو پتہ بھی نہیں رہتا, وہ بھاشن میں کچھ اور بول کے آئے, یہ پارلیمنٹ میں کچھ اور بول کے آیا. یہ سب ہماری مثالیں جو میں آپ کو پیش کر رہا ہوں دیکھ کر کے سمجھنے کے لیے. ایک سے زیادہ جب ہوتے ہیں تو عقلوں کا ملنا ضروری نہیں, ہر ایک کی عقل الگ الگ چل سکتی ہے. اب آئیے, کوئی کہہ سکتا ہے نہیں بھائی اتحاد سے بھی تو کام ہو سکتا ہے, یونٹی سے بھی تو کام ہوتا ہے, کچھ جگہ ہوتا ہے نا. کوئی اگر کہے کہ خدا ایک نہیں دو ہیں اور دونوں مل کے کام کرتے ہیں, دونوں مل کے کام کرتے ہیں, تو اب میں آپ کو کہتا ہوں, ایک نمبر والا خدا وہ کہتا ہے آج بارش برساؤں گا. 2 نمبر والا اگر اتحاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں ہاں تو جو کرے گا وہی میں کرتا ہوں, تو یہاں پر قانون یہ تفسیر میں فرمائے گا, دوسرا والا تو عاجز ہو گیا, وہ مختار نہیں ہے پھر فیصلہ لینے میں. اور عاجز جو ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا, خدا وہی ہوتا ہے جو مالک و مختار ہے, جو خود فیصلے لے گا اور اس میں کسی کو شریک نہیں کرے گا. تو اگر دوسرا والا مان گیا اس کی تو وہ خدا عاجز ہو گیا, اس کی اپنی نہیں چلی. دوسرے دن دوسرا چلایا اور پہلے والا راضی ہو گیا تو پہلا عاجز ہو گیا. تو خدا عاجز نہیں ہو سکتا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. خدا وہی ہے جو قادر مطلق ہے, قادر مطلق ہر چیز پر وہ خود فیصلے لیتا ہے, خود ہی اختیار رکھتا ہے. الحمدللہ اسلام کو اتنا پاک و صاف رکھا گیا ہے. خدا کا جو عقیدہ ہے ہمارے ہاں, عقیدہ توحید ہے, وہ انسان کے ذہن کو بھی پاک و صاف کرتا ہے, انسان کا ذہن بھی پاک و صاف رہتا ہے. اگر عقیدہ توحید تمہارا ہٹ گیا, میرے عزیزو توجہ چاہتا ہوں, توحید عقیدہ سمجھ گئے, اللہ کو ایک ماننے کا عقیدہ اگر ہٹ گیا تو پھر انسان اتنا ذلیل ہوتا ہے کہ پھر وہ ہر چیز کو خدا ماننے لگ جاتا ہے, چاہے وہ چوہا ہو کہ بلی ہو کہ سانپ ہو کہ مچھر ہو, کسی کے بھی سامنے جھکنے لگ جاتا ہے. توحید کا عقیدہ اگر ذہن سے ہٹ گیا, اللہ کو ایک اور بڑا ماننے کا عقیدہ ہٹ گیا, تو ہم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو عورتوں کی شرمگاہوں کو بھی عبادت کرتے ہیں, بہت ساری غلاظتوں کو بھی پوجتے ہیں. میرے عزیزو, یہ کب آتی یہ چیز؟ جب عقیدہ توحید انسان سے ہٹ جاتا ہے تو وہ بہت ہی نیچے گر جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ذہنوں کو پاک رکھنے کے لیے یہ ہمیں کتنا بہترین عقیدہ دیا ہے, اور وہ ایک ہے, اور الحمدللہ مسلمان اسے آج بھی ایک ہی مانتے ہیں. کئی چیزیں ہیں, میں یہ علم الہیات پر آج بات کرنا چاہتا تھا. پہلے وجود باری تعالیٰ, اور دوسرے اللہ کے ایک ہونے پر. ایک ہونے پر سب سے بڑی دلیل یہ ہے, ایک سے زیادہ ہوں گے تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے, اور اب تک نظام درہم برہم نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی چلا رہا ہے, ایک ہی چلا رہا ہے. سورج کو جس طرح سے اس نے سالوں سے چلایا ہے, چاند کو جس طرح چلایا ہے, موسموں کا آنا جانا. قرآن خود یہ کہتا ہے, میں نے آیت خطبے کے بعد یہی تلاوت کی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, بے شک زمینوں کی پیدائش میں, آسمانوں کی پیدائش میں, اور رات و دن کے آنے جانے میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں. کہ ایک ہی ہے, ایک ہی ہے جو اس کو اپنی مرضی سے بنایا ہے, اپنی مرضی سے بنایا ہے. عزیزان گرامی وقار, ہندوؤں میں بھی ایک ہونے کا عقیدہ تھا کہ ایک خدا ہے. بہت ساری کتابیں ہیں جس کو میں نے پڑھا ہے جس میں کہا گیا ہے سنسکرت میں کہ وہ ایک ہی ہے, ایک ہی ہے. لیکن ہوا یہ کہ بعد میں ان تعلیمات میں مکسنگ کیسے آئی. جیسے ہمارے ہاں فرشتوں کا تصور ہے, جبرائیل ہیں, میکائیل ہیں, اسرافیل ہیں, اسرائیل علیہم السلام, جو ملائکہ ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مختلف کاموں پر لگایا ہے. میکائیل علیہ السلام بارش برساتے ہیں, روزی پہنچانے کے کام میں ہیں. اسرائیل علیہ السلام روح نکالتے ہیں. تو ان ملائکہ کو جس طرح سے ہمارے ہاں تصور دیا گیا, اللہ کے فرشتے, تو ان لوگوں نے ان دوسرے کاموں کو دیکھ کر ہر ایک چیز کا الگ الگ خدا بنا لیا. ہواؤں کا خدا الگ, بارش کا خدا الگ, آگ کا خدا الگ, پانی کا خدا الگ. یہاں پر دھوکہ کھا گئے, وہ خدا نہیں ہے, وہ خدا کے فرشتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو ان کائنات کے کاموں پر لگایا. ہمارا عقیدہ میں بتا رہا ہوں. عزیزان گرامی, یہاں پر میں یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے وجود باری تعالیٰ اللہ ہے, دوسری چیز وہ ایک ہے. اوکے, گریٹ ویڈیو. دیکھیے
33 कोटि देवी देवता जो हैं उन्हें मैं शत नमन करती हूँ, वो एग्जिस्ट करते हैं बिल्कुल, पर उन्हें भी किसी ने बनाया है। वो बनाने वाला क्रिएटर कौन है? दैट वन एंड ओनली सुप्रीम पावर। हम कहते हैं भगवान जी, मुसलमान कहते हैं अल्लाह सुभान व ताला। तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। और जैसे इन्होंने बोला कि हमारी जो धार्मिक ग्रंथ हैं, किताबों के अंदर लिखा हुआ है, बिल्कुल सही बात है। यजुर्वेद के अंदर लिखा हुआ है न तस्य प्रतिमा अस्ति, मतलब उस खुदा की, उस ईश्वर की, भगवान की कोई प्रतिमा नहीं है, कोई मूर्ति नहीं है। वही बात है कि जितने भी 33 कोटि देवी देवता हैं वो फरिश्ते हैं, वो मैसेंजर्स ऑफ गॉड हैं। भगवान ने उन्हें हम तक भेजा ताकि हम उनका पैगाम समझ सकें। पर इसका मतलब ये नहीं है कि पैगाम समझाने वाला जो पैगंबर है वो भगवान जी हो गए या फिर वो अल्लाह सुभान व ताला हो गए। नहीं, वो मैसेंजर्स आए ताकि हम भगवान की इबादत कर सके, अल्लाह की इबादत कर सके, गॉड ऑलमाइटी को समझ सके। आज भी बहुत सारे क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने वाले लोग भी समझते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जीसस क्राइस्ट जो है वो मैसेंजर हैं और गॉड एक है, दैट ऑलमाइटी अल्लाह असीमित नूर वाला। आप सोच के देखिए कि कितना महान शक्ति है जिसने पूरे संसार को क्रिएट करके रख दिया। और हिंदुओं में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, काफ़ी बार दूसरे धर्मों के लोगों तक वो बातें पहुंच नहीं पाती क्योंकि हमारे पॉलिटिकल लीडर्स दे आर वेरी स्मार्ट। वो जानबूझ के कट्टरवाद को बढ़ावा देते हैं ताकि ये जो दो कम्युनिटीज़ है ना, हिंदू मुस्लिम, ये आपस में लड़ें झगड़ें। सो रियलिटी इज़ व्हाट द ट्रुथ इज़, और वो सच्चाई कभी बदल नहीं सकती है। सीधी सी बात है, जब भी हम किसी दूसरे इंसान को मुस्कुराते हुए भी देखते हैं तो एक कनेक्शन महसूस होता है ना, क्योंकि क्रिएटर तो अल्टीमेटली वही है और सबका एक ही है। तो हम सब एक ही हैं, एक ही उम्मत, वी ऑल वन। एक्चुअली अभी समाज के अंदर वो नेसेसिटी है वननेस में बिलीव करने की, एकता में बिलीव करने की। कभी भी किसी दूसरे धर्म के इंसान को देख करके ये मत सोचना कि यार ये तो ईसाई है या ये हिंदू है, ये मुसलमान है। सब अलग अलग धर्मों के अंदर पैदा होते हैं। जैसे मैं एक सनातनी परिवार में पैदा हुई, पर सभी जगह कुछ ना कुछ मिसकंसेप्शंस और मिस इन्फॉर्मेशन फ्लो होती रहती है, राइट? सो दैट इज़ इट फॉर टुडे, दैट्स माय ओपिनियन। मैंने अपनी जो विचारधारा है वो आपके सामने रख दी है। आप बताइए, आप क्या महसूस करते हैं? क्या आप मेरी बात से सहमत हैं या बिल्कुल असहमत हैं? ये लड़की क्या बोल रही है, प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा। अगर कुछ गलत बोल दिया उसके लिए मैं माफ़ी भी मांगती हूँ, आपसे नहीं, अल्लाह सुभान व ताला से। वो तो मालिक व खालिक है, हमें पूरा राइट है उससे कुछ भी मांगने का, पर हमें ये राइट नहीं है कि हम किसी को भी खुदा समझ करके उससे मांगें, उसकी इबादत करें। दैट्स वेरी रॉन्ग, आई एम टोटली अगेंस्ट इट। इसकी वजह से भी समाज में बहुत सारे डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं, पर आगे मैं नहीं बोलना चाहूँगी। आप सब जानते हैं कि कहाँ कहाँ तक सिचुएशंस पहुँच जाती हैं ऐसी सब बातों से। सो टेक केयर, रमज़ान मुबारक अगेन। हो सकता है आप ये वीडियो रमज़ान के बाद भी देखें, पर कभी ना कभी तो रमज़ान थी, तो उसकी आपको मुबारकबाद देते हैं। और आज का दिन आपको सबसे ज़्यादा मुबारक हो, क्योंकि आज आप जिंदा हैं, सांसें ले रहे हैं। यू हैव द पावर टू चेंज योर सेल्फ। The world inside you and the world outside you will magically change. So take care and Allah Hafiz.